बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकी या मौलाती सकीना बिन्तुल हुसैन अलैहिस्सलाम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हमारी खुशनसीबी है कि मकतबे इमाम अल असर ऑनलाइन इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी औरंगाबाद इंडिया के फाउंडर, ऑर्गेनाइजर, चेयरपर्सन और चेयरमैन हाजी महदी हसन अली अकबर मेंबर और सैयदा जाकिरा रिजवी साहिबा की मैं तहे दिल से मशकूर व ममनून हूँ कि उन्होंने हमें ये शरफ बख्शा कि हिदायत के प्लेटफॉर्म से ये प्रोग्राम जो है वो नश्र हो रहा है बसिलसिला विलादत बीबी शहजादी जनाब सकीना सलामुल्लाह अलैहा, और दुनिया के कोने कोने में ये प्रोग्राम इंशाल्लाह ताला देखा जाएगा। और मैं तहे दिल से मशकूर व ममनून हूँ कि मुझ जैसी नाचीज को भी आपने इस पुर नूर महफिल का हिस्सा बनाया। मौला आपकी काफियात में इजाफा फरमाए, और जिस तरह से आप इमाम असर की नुसरत के लिए ये लश्कर तैयार कर रही हैं, मौला आपकी इन काविशों को, इन मेहनतों को अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। तशरीफ आवरी बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा और तमाम मासूमीन की तशरीफ आवरी के लिए एक बुलंदतर सलवात पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली मोहम्मद वाजिल फरजहुम। आज हम उस 4 साला बच्ची की यौमे विलादत मना रहे हैं। इस खूबसूरत महफिल को मुअत्तर किया गया है उस मासूम हस्ती के लिए जो कि क़ल्ब इमाम हुसैन की तस्कीन भी थी, दुआओं का समर भी थी, दिल की धड़कन भी थी, आंखों का नूर भी थी और दिल का सुरूर भी थी, अब्बास की चहीती भी थी, अली अकबर का गुरूर भी थी, अहले बैत की घराने की रोशनी जो कम उम्र तो थी, कमसिन थी, मगर इल्म और मार्फत में खदावर शख्सियत थी। 4 साल की बच्ची जिसको कि हम करबला के हवाले से जानते हैं, लेकिन आइए आज उसका तारुफ उसकी जबान से सुनते हैं। नाम है मेरा सकीना, मैं हूँ बिनते शबीर। नाम है मेरा सकीना, मैं हूँ बिनते शबीर। कलमे नूर से लिखी गई मेरी तकदीर। मेरे बाबा की जमाने में नहीं कोई नजीर। वो है कुरान मुबी और मैं उसकी तफसीर। फख्र इस बात पे है बरसरे सीना मैं हूँ। कब्र सरवर की अंगूठी का नगीना मैं हूँ। मेरे बाबा हैं हुसैन और है दादा हैदर। नानी जहरा है और नाना है शाफिए महशर। फाजिला फजाइल फजीलत मैं हूँ। उम्मे इकराम करीमा भी करामत मैं हूँ। शाह कौनैन के बेटे की जरूरत मैं हूँ। मैं भी बिगड़ी हुई तकदीर बना सकती हूँ। मैं भी बिगड़ी हुई तकदीर बना सकती हूँ। अपनी ठोकर से मैं मुर्दे को जिला सकती हूँ। सुभान अल्लाह। ये तारुफ है बीबी सकीना सलामुल्लाह अलैहा का, और हम आज उनकी जश्न विलादत मना रहे हैं। खूबसूरत से बच्चे हमारे साथ इस महफिल में शरीक है। मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद वज्जिल फरजहुम। चंद अशआर जनाब अली असगर की खिदमत में पेश करना चाहती हूँ। बिस्मिल्लाह। पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद वज्जिल फरजहुम। आज कुरान शुजात की तिलावत सुन लो। नन्हे 6 माह के हैदर की बलागत सुन लो। आज पढ़ती हूँ मैं असगर की शजात की किताब। लाए असगर को जो मैदान में शहर आली जनाब। और मला से ये किया असगर नादान खिताब। जंग करने को मेरे सामने तू आया है। तेरे दादा ने मेरे घर का नमक खाया है। नाम असगर है मेरा इब्ने हुसैन इब्ने अली हूँ। नाम असगर है मेरा इब्ने हुसैन इब्ने अली हूँ। मुरमुला किस लिए तू मुझ पे सितम करता है। उल्टी सीधी सी ये क्यों सांस अभी बढ़ता है। तीर गिर गिर के बताते हैं कि तू डरता है। मुरमुला तेरे लिए और तेरे घर के लिए चूड़िया लाया हूँ मैं शाम के लश्कर के लिए। नाम असगर है मेरा इब्ने हुसैन इब्ने अली हूँ।
نام اصغر ہے میرا ابن حسین ابن علی، مجھ کو چھوٹا نہ سمجھ بات یہی کہتا ہوں، میں بھی اکبر کی طرح عزم جواں رکھتا ہوں، لاکھوں سامنے پھر بھی میں نہیں ڈرتا ہوں، جنگ خیبر کی طرح خوف سے تم بھاگو گے، ایسا ماروں گا کہ پانی بھی نہیں مانگو گے، نام اصغر ہے میرا ابن حسین ابن علی ہوں، نام اصغر ہے میرا ابن حسین ابن علی ہوں، اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہ، اور محمد وآل محمد باواز بلند صلوات، اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہ، اس بات سے محسوس کرو کیا ہے سکینہ، اس بات سے محسوس کرو کیا ہے سکینہ، اس بات سے محسوس کرو کیا ہے سکینہ، عباس کے ہونٹوں کا قصیدہ ہے سکینہ، اس بات سے محسوس کرو کیا ہے سکینہ، آئینہ زہرا میں جو دیکھا تیرا بچپن، آئینہ زہرا میں جو دیکھا تیرا بچپن، ہر عکس پکارا کہ تو زہرا ہے سکینہ، اس بات سے محسوس کرو کیا ہے سکینہ، جو پیاس کے پرچم کی علمدار ہے اب تک، جو پیاس کے پرچم کی علمدار ہے اب تک، عباس کی وہ پیاری سکینہ ہے سکینہ، عباس کی نظروں سے کوئی پڑھ کے تو دیکھے، عباس کی نظروں سے کوئی پڑھ کے تو دیکھے، احساس کیے کہ نہج بلاغہ سکینہ، اس بات سے محسوس کرو کیا ہے سکینہ، جو مشق میں بڑھ سکتا ہے دنیا کے سمندر، جو مشق میں بڑھ سکتا ہے دنیا کے سمندر، کون میں بس وہ تیرا ہے سکینہ، اس بات سے محسوس کرو کیا ہے سکینہ، ہر عمر کے ہے گئے جلایا تیرا جھولا، ہر عمر کے ہے گئے جلایا تیرا جھولا، یہ آج فقط تو نہیں پایا ہے سکینہ، یہ آج فقط تو نہیں پایا ہے سکینہ، اس بات سے محسوس کرو کیا ہے سکینہ، عباس کے ہونٹوں
का कसीदा है सकीना अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। एक हदीस मुबारक पेश करने जा रही हूँ और उसी के साथ मैं बहन आलिमा सैयदा मोना बुखारी साहबा को सुखनरानी के लिए हम बुलाएंगे और उससे पहले इंशाल्लाह बीबी जनाबी सकीना सलाम अलैहा का केक काटेंगे और ये तबर्रुक यहाँ होगा, मगर इसका टेस्ट आप लोगों के घरों तक जाएगा, मुझे यकीन है इंशाल्लाह। रसूल इस्लाम मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि आखिरी जमाने की औलाद पर उनके वालिदैन की वजह से मुसीबत है। लोगों ने पूछा मुशरिक वालिदैन की वजह से? आपने फरमाया नहीं, मोमिन वालिदैन की वजह से, जो अपनी औलाद को दीनी वाजिबात के मुतालिक कुछ नहीं सिखाते, और अगर औलाद तालीम हासिल करना चाहे तो उन्हें मना करते हैं और उनके बारे में दुनिया की हकीर मिक़दार पर कनाअत करते हैं। मैं ऐसे लोगों से बेजार हूँ और वो मुझसे बेजार है। अजीजान, कहीं ऐसा ना हो जाए कि वक्त इमाम का ज़हूर हो जाए, कल इमाम का दिन है, और अगर इमाम का ज़हूर हो जाए और इमाम ने हमसे पूछा कि सिने बुलूग पर आने वाली तुम्हारी औलादें और औलादों को शरीयत इस्लाम नहीं सिखाया, दीन इस्लाम नहीं सिखाया, तो न जाने इमाम हमारे बच्चों के साथ क्या करेंगे, मगर हमें कभी माफ नहीं करेंगे। हमें दुनिया से अगर जाना है तो मौलाए मुत्तक़ियान अली इब्न अबी तालिब और जनाब सैयदा सलाम अलैहा को अपना चेहरा दिखाना है। कहीं ऐसा ना हो कि हम शर्मिंदा हो जाएं। इससे पहले हमें मौत आए, अजल हमें मोहलत ना दे, अपने बच्चों को दीन की तरफ राग़िब करें, दीन इस्लाम सिखाएं और इस्लामी तालीमात से उन्हें बहरावर। इसी के साथ हम जिस हस्ती को मधु करना चाह रहे हैं उसके बाद हम केक काटेंगे इंशाअल्लाह ताला। तारुफ के मोहताज नहीं है मेरी बहन आलिमा सैयदा मोना बुखारी साहिबा। बहुत आपने इंतजार किया, मगर हम आपके दुआओं के मोहताज हैं। हम चाहते हैं कि मकतब के बच्चों से आप मुखातिब हों और कुछ ना कुछ नेक हिदायत देकर उन्हें सरफराज फरमाएं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खानम के इस्तकबाल के लिए बुलंदतर सलावत अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। बिस्मिल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल क़ुरबा। सदक़ल्लाहुल अलिय्युल अज़ीम। मोमिनात, बहुत शुक्रगुजार हूँ अपनी बहनों की। इससे पहले कि मैं शुक्रिया अदा करूँ, सबसे पहले काबिल एहतराम मकतब अहले अस्र इमाम अस्र अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ के बानी उस्ताद मोहतरम हाजी मेहदी हसन अली अकबर साहब के लिए उनकी सेहत और लंबी जिंदगी की दुआ करते हुए परवरदिगार आलम से इल्तजा करती हूँ कि बारे इलाहा उनका साया हम पे सलामत रखे। इलाही आमीन। वो इसी तरह सरपरस्ती करते रहें, इसी तरह ये गुलशन में जो फूल खिला रहे हैं माशाल्लाह इतने प्यारे,
اللہ تعالیٰ ان کی سرپرستی ہم پہ قائم رکھے. الہی آمین. آج شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں امام عصر انٹرنیشنل یونیورسٹی کی صدر ہماری بہت پیاری عالمہ سیدہ ذاکرہ رضوی صاحبہ کی. منى شاید آپ میوٹ ہو گئی ہیں. نہیں جانتی تھی اور بچوں کی محفل ہے اور بس یہ کہ آج کے دن کی مناسبت سے کچھ مطالب آپ کے سامنے. ویسے تو ماشاءاللہ بہت پیارے انداز سے نگہت باجی ہماری بہت ہی پیاری یو کے کی شان ہماری آن نگہت زیدی صاحبہ جو ہیں وہ بہت پیارے انداز سے بہت کچھ کہہ چکی ہیں اور ذاکرہ رضوی صاحبہ بھی بہت پیارے انداز سے جناب سکینہ کے متعلق اتنے خوبصورت رباعیات اتنے پیارے تذکرہ کر چکی. اور میری کوئی اوقات نہیں ہے, مجھے کچھ بھی نہیں آتا ہے, لیکن بہرحال آپ نے مجھے بلایا اور مولانا کے حوالے سے لوگ مجھے جب مدعو کرتے ہیں تو سر فخر سے بلند ہو جاتا ہے. بہرحال وہ ہمارے بھی آئیڈیل ہیں اور میں ان کے سامنے بہت پست قد ہوں اور میری کوئی اوقات نہیں ہے, تو شرمندہ ہوتی ہوں جب ان کے نام سے مجھے بلایا جاتا ہے, اس لیے کہ وہ کہاں اور میں کہاں. بہرحال آپ نے جشن ولادت جناب سکینہ بنت الحسین رکھا ہے, بہت مبارکباد پیش کرتی ہوں وقت کے امام کو بھی, آنے والے تمام مہمانوں کو اور اپنے تمام بچوں کو دعا دینا چاہتی ہوں اس موقع سے فائدہ اٹھا کے کہ انہوں نے بہت ہی پیارے انداز سے, میں نے سارا پروگرام سنا ماشاءاللہ, بچوں نے بہترین انداز سے منقبتیں پیش کی, اپنا اپنا ذکر پیش کیا. اللہ تعالیٰ ان سب بچوں کو سلامت رکھے. یہ والدین کی کاوش ہے, آمین. ماں باپ کی محنت کے بغیر کوئی بھی کام جو ہے وہ ادھورا ہے, جب تک ماں باپ محنت نہ کریں اس میں اپنا حصہ نہ ڈالیں. بہرحال آج کے پروگرام میں شرکت کرنے والوں حصہ لینے والے سب بچوں کو دعا دیتی ہوں اور سب نے بہت پیارے الفاظ کہے. بہت زیادہ فلسفہ اور منطق آپ کے سامنے پیش نہیں کروں گی, اس لیے کہ بچوں کی محفل ہے ماشاءاللہ, اور نہایت آسان الفاظ سے بس چند مطالب پیش کروں اور آپ سے اجازت لوں. مومنات, آپ کے سامنے میں نے جس آیت کا انتخاب کیا, آیت مودت, بہت ہی مشہور و معروف آیت ہے کہ جس میں پروردگار عالم ارشاد فرما رہا ہے کہ قل, اے میرے حبیب ان سے کہہ دیجئے, لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى, کہ تم سے اجر رسالت نہیں چاہیے سوائے اس کے کہ میرے اہل بیت سے قربت رکھو, ان سے بس محبت چاہیے, تم سے اور کچھ نہیں چاہیے. اور قربت رکھنے والے اہل بیت اطہار علیہ الصلوۃ والسلام ہیں اور ہم ان کے قدموں کی خاک ہیں, یہاں تک کہ جو بہت قریب ہیں جناب سیدہ سلام اللہ علیہ مولا کائنات امام حسین اور امام حسین علیہ السلام, حضرت امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت علی اکبر جیسے بابرکت بیٹے پانے کے بعد دعائیں مانگ رہے ہیں نماز شب میں کہ پروردگارہ ایک بیٹی دے دے, ایک ایسی بیٹی دے دے جو میرے سینے پہ سونے والی ہو اور جس سے مجھے سکون ملے, اور میری شہادت کے بعد یہ بچی تماچے کھائے اور میں صبر کروں. تو پروردگار نے جناب سکینہ عطا کی. اس سے پہلے کہ بی بی کے متعلق دو جملے کہوں, تھوڑا سا ان کا بیک گراؤنڈ بتا دیتی ہوں بچوں کے صرف لیے, تاکہ وہ بیٹھے ہیں. بچوں کے لیے چیزوں کو انٹرسٹنگ بنانا بہت ضروری ہے, اور ایک چھوٹی سی کہانی بنا کے میں ان کے سامنے کچھ مطالب رکھوں کہ والدہ ہیں اس کے متعلق, بی بی میرے باپ کے متعلق بھی دو جملے کہہ دوں کہ تاریخ میں ہم نے دیکھا کہ بچوں نے اپنے معصوموں کو بچایا, جنہوں نے اپنے بزرگوں کو, کہ قرآن میں تذکرہ ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا, انہوں نے گہوارے میں کلام کیا, اپنی والدہ کی عصمت کی گواہی دی. حضرت یوسف کی گواہی کے لیے ایک معصوم بچے نے گواہی دی. تو بہرحال اسی طرح تاریخ میں ہم نے دیکھا کہ ایک بچہ ایسا ہے جس نے نہ بول کے بھی گواہی دی, حضرت علی اصغر علیہ الصلوۃ والسلام ہے, اور ان کی بہن ہے جناب سکینہ بنت الحسین. اور جناب رباب جو ہیں وہ بہت بڑے یمن کے جو قبیلے کے سردار تھے, امراء القیس ان کی صاحبزادی ہیں, اور آپ کی صرف دو ہی بیٹیاں تھیں, بیٹا نہیں تھا. اور یمن کے بادشاہوں کا یہ رواج تھا کہ گھر میں اگر بیٹا نہیں بھی پیدا ہوتا تھا پھر بھی بیٹیوں کو جنگی رموز سکھایا کرتے تھے, تلوار چلانا, تیر اندازی, جنگ کے تمام رموز سکھایا کرتے تھے تاکہ بیٹیاں بھی جو ہے وہ پیچھے نہ رہیں. تو جناب جو امراء القیس تھے انہوں نے اپنی بیٹیوں کو تمام جنگی رموز سکھائے. بی بی رباب بھی تلوار چلانا جانتی تھیں, تیر چلانا جانتی تھیں.
اور جنگ کا تمام جو ہے وہ کس طرح نظام چلتا ہے بی بی جانتی تھی. لیکن جب قلعہ لا الہ الا اللہ میں داخل ہو گئے تو شہزادی جانتی تھی کہ اسلام میں عورتوں پہ جہاد ساقط ہے اور عورتوں کو اجازت نہیں ہے کہ وہ تلوار چلائیں، میدان میں آئیں. تو بی بی نے پھر کبھی تلوار نہیں اٹھائی. تو یہاں تک کہ میدان کربلا میں مصائب آئے، شام غریبہ میں بہت کچھ ہوا، لیکن جناب رباب نے تلوار نہیں اٹھائی، مصائب پہ صبر کیا. اور پروردگار نے بہترین ہستیوں کے لیے بہترین ماؤں کا انتخاب کیا کہ یعنی اگر جناب سارہ جو ہیں وہ نبی کی بیٹی ہیں، نبی کی بہن ہیں، نبی کی زوجہ ہیں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زوجہ تھی، لیکن تقوی میں جناب ہاجرہ کا مقام کچھ زیادہ تھا. تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے جناب اسماعیل علیہ السلام کی ماں بننے کے لیے بی بی ہاجرہ کا انتخاب کیا. اور پھر یہ پاک ماؤں کا سلسلہ چلتا رہا. جناب آمنہ سے رسول اسلام کا دنیا میں ولادت ہوئی، وہ تشریف لائے. جناب فاطمہ بنت اسد کا وہ مقام ہے کہ جن کے لیے دیوار کعبہ شق ہوئی اور بی بی جو ہے وہ ان کو پروردگار کی آواز آئی اور ان کو اندر بلایا گیا کعبۃ اللہ میں. بی بی نے کہ جب آواز سنی ادخلی اے فاطمہ بنت اسد، آپ کعبے میں داخل ہو جائیے. بہت بڑا مقام ہے جناب فاطمہ بنت اسد کا. اور پھر جناب سیدہ کا کوئی مقایسہ نہیں ہے، وہ سیدۃ النساء العالمین ہیں. تو ایک مرتبہ جب عرب میں نہ ملی تو ایران سے بی بی شہربانو کا انتخاب ہوا چوتھے امام کی ماں بننے کے لیے. اور پھر جب ماؤں کا سلسلہ اسی طرح چلتا رہا تو جب عرب میں دوبارہ نہ ملی تو روم سے، یورپ سے بی بی نرجس خاتون کا انتخاب ہوا صاحب الزمان عجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کی ماں بننے کے. تو یہ مائیں جو ہیں یہ بہت ان کا امپورٹنٹ رول ہے. میں اس لیے ماؤں کو دعا دیتے ہوئے آج کی محفل میں جو بچوں نے پڑھا تو ان سب کی ماؤں کو دعا دیتے ہوئے میں نے یہ جملہ پڑھا ہے اور اپنی بہن ذاکرہ رضوی کی زندگی کے لیے جملہ کہہ رہی ہوں. تو بہترین ہماری پورے مدرسے کی ماں ہیں اور ہماری ذاکرہ بہن ماشاءاللہ. تو یہ بہت ضروری ہے کہ شجاعت جو ہے وہ حسب نسب سے نہیں آتی. تاریخ کے الفاظ ہیں شجاعت جو ہے وہ شیر مادر سے نصیب ہوتی ہے. تو یہ بچے کو مارتے ہیں تو یہ ماؤں کا اس میں بہت ہاتھ ہے. اور اسی طرح انتخاب ہوا حضرت عباس کی ماں بننے کے لیے بی بی ام البنین کا. اور پھر جناب سکینہ اور حضرت علی اصغر کی ماں بننے کے لیے جناب بی بی رباب کا انتخاب ہوا. تو بہرحال عربوں میں رباب کہا جاتا ہے اور بر صغیر میں ام رباب کہتے ہیں. تو بہرحال اختلاف نام پہ ہو سکتا ہے لیکن شخصیت پہ اختلاف نہیں ہے. جناب رباب کی شخصیت ہے. تو یہ بہرحال جناب سید الشہداء کے الفاظ ہیں کہ جب بی بی اپنے والدین سے ملنے جایا کرتی تھی تو فرماتے تھے کہ مجھے وہ گھر اچھا نہیں لگتا، اس گھر میں سکون نہیں ملتا جہاں پہ رباب اور سکینہ نہ ہو. تو یہ بہت بڑا جملہ ہے، مولا نے اپنی کسی زوجہ کے متعلق نہیں کہا. تو بہت بڑے الفاظ ہیں کہ جناب بی بی رباب کا تعلق ایسا ہے. تو بہرحال اور ایک جو سنت ہے بی بی رباب کی جو مجالس کے بعد آپ نیاز تقسیم کرتے ہیں، یہ بی بی رباب کی سنت ہے کہ کربلا کے واقعے کے بعد بی بی نے اپنے بابا کی جو جائیداد ان کو ملی تھی اس کو وقف کیا تھا. مجالس کے بعد نظر و نیاز میں جو سنت آج تک چلی آ رہی ہے تو یہ بہت بڑا جو ہے وہ بی بی کا ہی قدم ہے جو ہم اس کی پیروی کرتے ہیں، تبرک بانٹتے ہیں. اور جناب سکینہ 20 رجب المرجب جیسا ہماری بہنوں نے فرمایا کہ ولادت کا دن ہے. میں کیونکہ بہت زیادہ تمہید باندھنے کی عادی نہیں ہوں تو میں جلدی گزر رہی ہوں تاکہ اپنے وقت میں زیادہ سے زیادہ مطالب پیش کر سکوں. ماشاءاللہ. جناب سکینہ کی ولادت کے روز مولا امام حسین مکے میں مدینے میں ہی موجود تھے اور ایک مرتبہ اپنی جو دولت قدا میں موجود تھے. اور جب بی بی رباب نے ذکر کیا مولا سے کہ محسوس ہوتا ہے کہ آج ہی بچے کی ولادت جو ہے وہ اس کا دن ہے، تو مولا نے مصلی عبادت بچھایا اور پروردگار سے دعا مانگی. تو بہرحال بی بی کی ولادت ہوئی اور سب سے پہلے کنیز بچی کو لے کر آئی تو امام حسین علیہ السلام کی آغوش میں دیا اور مولا جو ہے وہ اس کو خود مولا نے نام بی بی کا سکینہ رکھا. لیکن مولا کے سارے بچوں کے نام فاطمہ اور علی ہیں، جیسا کہ مولا کے اپنے الفاظ ہیں کہ اگر میرے 100 بیٹے بھی ہوتے تو میں سب کے نام علی رکھتا. اور اپنے ماں باپ سے محبت کی علامت ہے کہ مولا نے اپنے 6 بچے تھے، 6 کے نام فاطمہ اور علی رکھے. لیکن جناب سکینہ کو اس طرح سے پکارا کرتے تھے، آپ کا لقب ہے سکینہ بنت الحسین، اور عرب میں بی بی کو رقیہ بنت الحسین بلایا جاتا ہے. بہرحال یہاں بھی نام پہ اختلاف ہو سکتا ہے لیکن شخصیت پہ اختلاف نہیں ہے. حتیٰ تبری نے بھی لکھا ہر مقام پہ موجود ہے کہ حسین ابن علی کی ایک 4 برس کی بچی تھی جو کربلا میں بہت زیادہ روتی تھی
امام حسین کے سینے پہ سونے والی تھی، تو مولا نے نام سکینہ رکھا۔ سکینہ کی معنی ہے مومنات، سکون پہنچانے والی۔ اور خداوند عالم نے ارشاد فرمایا ہے کہ قرآن مجید میں کہ خدا وہ ہے جس نے اپنے سکینہ کو مومنین کے دلوں پہ اتارا تاکہ ان کا ایمان اور مضبوط ہو جائے۔ تو یہ آیت پروردگار عالم نے میدان جنگ میں مسلمانوں کی کامیابی کے لیے عطا فرمائی تھی۔ تو قرآن میں بہرحال 6 مقامات پہ لفظ سکینہ موجود ہے۔ اس کا مفہوم ہے کہ سکون اور چین، یعنی آرام اور اطمینان۔ تو سکینہ خود مولا امام حسین نے۔ اور یہاں پہ بی بی کے نام کے حوالے سے ایک جملہ کہنا چاہتی ہوں کہ سکینہ کی، سکون اور چین کی سب سے زیادہ ضرورت جو ہوتی ہے وہ میدان جنگ میں ہوتی ہے، اور اگر نہ ہو تو سپاہی لڑ ہی نہیں سکتا۔ یہاں تک کہ بدر میں اللہ نے مسلمانوں پہ سکینہ نازل کیا، جب دشمنوں کا لشکر دیکھ کر جو مسلمان تھے وہ ڈر گئے تھے، اور رسول خدا کی موجودگی سے ان کو بہرحال اطمینان میں نصیب ہوا، پھر بھی مسلمان بے چین تھے۔ تو اللہ کی طرف سے جب فرشتوں کا لشکر دیکھا تو مسلمانوں کو سکینہ نصیب ہوا، اور پھر یہ لشکر میدان احد میں بھی آیا، خندق میں آیا، حنین میں آیا، ہر بار مدد کی۔ لیکن جب کربلا کا مارکا رونما ہونے جا رہا تھا مومنات، تو ایک مرتبہ حسین ابن علی سے ملائکہ نے پوچھا کہ یا حسین آپ کہیں تو ہم آپ کے ساتھ بھی، جس طرح ہم رسول اسلام کے ساتھ ہر جنگ میں جایا کرتے تھے، آپ کے ساتھ بھی چلیں۔ تو ایک مرتبہ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ نہیں، مجھے تمہاری مدد کی ضرورت نہیں ہے۔ مولا نے ملائکہ کے لشکر کی مدد کو قبول نہیں کیا۔ تو یہاں تک کہ مولا نے فرمایا کہ میرے نانا کا جو اصحاب تھے ان کا ایمان اس درجے پر نہیں تھا، میرے اصحاب کا ایمان بہت بلند درجے پر ہے، کربلا والوں کا مقام زیادہ ہے، اور یہاں پر غیبی امداد کی مجھے ضرورت نہیں ہے۔ تو لیکن جن کمسنوں کا، مولا نے جملہ کہا کہ جن کمسنوں کا میں نے انتخاب کیا ہے، ان میں ایک ایسی سکینہ ہے کہ جو نہ صرف میرے سکون کا باعث ہے بلکہ میرے خون ناحق کی تحریک چلانے والی بچی بھی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ تو اس درجے کا سکون ہے اس بی بی میں۔ بہت بڑی ہستی ہے جناب سکینہ بنت الحسین، بہت بڑا مقام ہے۔ اور یہاں تک کہ ایک مرتبہ جناب بی بی رباب نے محسوس کیا کہ جناب سکینہ گہوارے میں نہیں ہے، تو ایک مرتبہ بی بی بے چین ہوئی، اور نوزائیدہ بچے سے ماں کو بہت زیادہ قربت ہوتی ہے، بہت الفت ہوتی ہے، تو بی بی بے چین ہو کے صحن خانہ میں آئی تو دیکھا جناب عباس ہیں، تو پوچھا کہ شہزادی سکینہ نہیں ہے اپنے گہوارے میں؟ تو جناب عباس نے جب تلاش کرنا شروع کیا تو دیکھا کہ گھر کے باہر جو کھجور کا درخت تھا، اللہ اکبر، اس کے نیچے امام حسین علیہ السلام اپنی بچی کے ساتھ بیٹھے تھے، اور کبھی بچی کے بوسے لیتے جاتے تھے، کبھی گریہ کرتے جاتے تھے۔ عجیب و غریب محبت تھی جناب سکینہ سے سب کو، کہ کبھی مولا حسین کی گود میں رہتی تھی، کبھی جناب عباس کی گود میں، کبھی حضرت علی اکبر کی۔ تو سارے گھر کی جو محبت کا محور تھی وہ جناب سکینہ تھی۔ اور یہاں تک کہ بی بی کا علم، بی بی کی جو معرفت تھی حجاب کے متعلق، کے یہاں تک کہ جب خیام کو آگ لگی ہے اور جناب سکینہ کے کرتے میں آگ لگی، جیسا ہماری بہن ابھی فرما رہی تھی، تو بی بی نے کہا کہ میں جل کے مر جانا پسند کروں گی، لیکن کوئی نامحرم مجھے ہاتھ لگائے یہ مجھے گوارا نہیں ہے۔ تو بہرحال، اور یہاں تک کہ وہ امام حسین علیہ السلام کے جن کے ہر مقام پہ رسول اسلام نے بچپنے میں اتنی زیادہ تعظیم کی ہے، اتنی محبت دکھائی ہے کہ مولا ایک مرتبہ لمبا کرتا پہنے، 3 برس کے، 2.5-3 برس کے امام حسین تھے، جب لمبا کرتا پہنے مسجد نبوی میں آ رہے تھے تو ایک مرتبہ آپ کا پاؤں الجھا اور آپ گرنے لگے، تو رسول اسلام نے خطبہ چھوڑ دیا اور اب ایک مرتبہ اپنے منبر رسالت سے اتر کے بچے کو گود میں لیا کہ مجھے برداشت نہیں ہے میرا حسین گر جائے میری آنکھوں کے سامنے۔ جب صحابہ نے سوال کیا یا رسول اللہ آپ نے خطبے کو چھوڑ دیا چھوٹے سے بچے کی خاطر، فرمایا یہ عام بچہ نہیں ہے، یہ حسین ابن علی ہے، مجھے برداشت نہیں ہے کہ میں اس طرح سے، تو بہت زیادہ چوما اس کو لے کر، بچے کو لے کر ممبر پر آئے۔ وہ حسین جن کے ناز نخرے رسول اسلام اٹھا رہے ہیں، وہ ایک چھوٹی سی بچی کے ناز نخرے اٹھا رہے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان کہ جب خیمے سے باہر تشریف لائے حسین ابن علی، تو ایک مرتبہ جناب سکینہ نے آواز دی کہ بابا رک جائیے، میرے بھی ایک سوال کا جواب دیتے جائیے۔ تو حسین ایک مرتبہ تاریخ لکھتی ہے کہ گھوڑے پر سوار ہو چکے تھے، الوداع کہہ چکے تھے، جانے والے تھے، لیکن جب بچی نے بلایا تو یعنی اگر جناب سکینہ چاہتی تو خیمے میں بھی بابا سے سوال کر سکتی تھی، لیکن خیمے کے باہر اشقیاء کے سامنے سوال کر کے بتایا کہ میں وہ ہوں جو حسین ابن علی، جو جوانان جنت کے سردار ہیں، میں ان سے سوال کر سکتی ہوں
اور میری خاطر وہ سواری سے واپس اتر سکتے ہیں. اور پھر فرمایا کہ بابا آخری مرتبہ مجھے سینے پہ سلا لو. تو مولا، الفاظ ہے تاریخ کے، مولا ایک مرتبہ ریگ کربلا پہ لیٹے. جب ریت پہ لیٹے تو بی بی ایک مرتبہ سینے پر آئی اور مولا نے وصیت کی کہ بیٹی آج رات جہاں ماں سلائے وہاں سو جانا، بابا کے سینے پہ سونے کی ضد نہ کرنا. تو یہ بہت بڑا مقام ہے جناب سکینہ کا. یہ مصائب کے جملے تو ہیں، لیکن یہ ہمیں یہاں سے مقام بھی پتہ چلتا ہے کہ بی بی جو ہے وہ کس قدر باعظمت ہے کہ مولا حسین اشقیہ کے سامنے بتانا چاہتے تھے کہ اس بی بی کا کیا مقام ہے، یہ عام بی بی نہیں ہے. اور بہرحال کہ جس طرح سے رسول اسلام کے نے ناز اٹھائے امام حسین کے، تو یہ اس بی بی کے ناز نخرے امام حسین اٹھا رہے ہیں. اور یہاں تک کہ بی بی کی عادت تھی کہ نماز کے وقت مصلی عبادت بچھایا کرتی تھی امام حسین کے لیے. اور اسی لیے جب شام غریبہ قریب تھی تو بی بی نے مصلی عبادت بچھایا اور انتظار میں تھی کہ بابا آئیں گے ان کے ساتھ نماز پڑھوں گی. تو ایک مرتبہ شمر ملون کی آواز آئی تو بی بی نے کہا کہ اے شیخ، کیا تو نے میرے بابا کو دیکھا ہے؟ نماز کا وقت قریب ہے، ابھی تک بابا نہیں آئے، مغرب کا وقت ہوا جا رہا ہے. تو ایک مرتبہ اس ملعون نے جب بی بی کو دیکھا تو اس نے کہا اپنے بابا سے ملنا چاہتی ہے. تو اس نے حسین ابن علی کا سر بی بی کی طرف ایک روایت کے مطابق جو ہے وہ اس طرح سے اس نے گستاخی کی اور پھینکا. تو بہرحال اس بی بی کا مقام بہت زیادہ ہے. اور جو معجزات بھی تحریر ہیں کہ شام کے دربار میں جب یزید ملعون نے کہا تھا کہ اگر آپ کے بابا کو آپ سے محبت ہے تو ان سے کہیں کہ آپ کے پاس آ جائیں، تو اس نے ایک مرتبہ تش سے کپڑا ہٹایا اور شہزادی کو دکھایا جب سر، تو بی بی نے اپنا جلا ہوا کرتا اٹھا کے التجا کی کہ بابا میری محبت کا واسطہ، کہ یہ اس طرح سے میرا امتحان لے رہا ہے، میری محبت کا امتحان اس طرح سے نہ لیتے. اب کیا کرے، بی بی کی زندگی میں چھوٹی سی زندگی ہے اور مصائب اتنے زیادہ ہیں، لیکن ان مصائب میں بھی بی بی کی عظمت دکھائی جاتی ہے کہ اس کے باوجود بھی جب بی بی نے واسطہ دیا تو مولا کا کٹا ہوا سر چلا تش سے اور جناب سکینہ کی آغوش میں آیا. تو بہرحال یہ ہستیاں عام ہستیاں نہیں ہیں، ان کا مقام جو ہے وہ ہمارے سامنے ان کے مصائب میں ان کے مقام نظر آتے ہیں. اور مومنات، جو بچوں کو اتنا لیکچر میں دینا نہیں چاہتی تھی، بہرحال آج کے دن کے حوالے سے بس برکت کے لیے چند جملے کہے. اور کیونکہ ہر مجلس کا ایک تبرک ہوتا ہے اور یہ آج اس بہت ہی پرمسرت محفل کا بھی تبرک ہے، اور علم سے بہتر کوئی سبق آموز بات سے بہتر تبرک نہیں ہو سکتا. اور کیونکہ ہم اس طرح سے آن لائن بیٹھے ہیں، زوم کی محفلوں کو اس طرح سے ہم نے الحمدللہ ہمارے پاس یہ اپرچونٹی، ہمارے پاس یہ فیسلٹی ہے، یہ سہولت موجود ہے. تو یہ بہت شکر گزار ہے پروردگار کی، یہ نہ ہوتا تو ہم اس طرح گھروں میں محصور تھے. تو یہ سبق جو آج کی محفل کا تبرک ہے وہ ایک جملہ میں کہنا چاہتی ہوں، پھر آپ سے اجازت لوں کہ دین کا اصل مطلب میرے بچوں وہ ہے احساس کرنا. نمازیں پڑھیے، عبادت کیجیے. ماہ رمضان قریب ہے، رجب میں بھی ماشاءاللہ میری بہنیں روزے رکھ رہی ہوں گی، شعبان میں ہے، رمضان المبارک میں روزے رکھیے، عبادت کیجیے، سارے کام کیجیے، لیکن جب احساس ہوگا تو آپ کے اندر دینداری ہوگی. ٹھیک ہے، جب احساس ختم ہو جاتا ہے نا، ائمہ فرماتے ہیں جو اپنا درد محسوس کرتا ہے وہ انسان ہوتا ہے، لیکن یاد رکھیے اپنا درد تو جانور اور پرندے بھی محسوس کرتے ہیں، لیکن جو دوسروں کا درد محسوس کرتا ہے نا، دراصل وہی مومن ہے. کہ ایک مرتبہ چھٹے امام نے دیکھا کہ جب سفر میں جا رہے تھے، راستے میں ایک ریگستان آ گیا، بہت شدید گرمی تھی اور نماز کا وقت قریب آیا. تو مولا وضو کرنے کے لیے جب بیٹھے، غلام نے پانی ڈالنا چاہا تو مولا نے دیکھا کہ ایک نجس جانور پیاس سے تڑپ رہا تھا سخت گرمی میں. تو مولا نے فوراً کہا کہ مجھے وضو کا پانی مجھے نہ تو اس جانور کو پلا دو. کہا مولا پھر آپ بغیر وضو کے نماز پڑھیے گا، آپ کی نماز زیادہ ضروری ہے، واجب نماز ہے. فرمایا نہیں، میں نہیں چاہتا کہ میں اس پانی سے وضو کر لوں اور ایک جانور جو ہے وہ پیاس سے تڑپتا ہوا دنیا سے چلا جائے، پہلے اسے پانی پلاؤ، میں تیمم کر لوں. اللہ اکبر. یہ ہمیں احساس سکھایا ہمارے ائمہ طاہرین نے. اور ہمارے علماء ماشاءاللہ، ہمارے یہاں پہ بھی استاد محترم بھی تشریف فرما ہے، دعا دیتے ہوئے ان کی صحت اور زندگی کی دعا دیتے ہوئے ایک جملہ ان کی خاطر کہہ رہی ہوں کہ بہت بڑے عالم دین تھے، آیت اللہ محسن عراقی کے نام سے، بہت بزرگ عالم دین ہیں. واقعہ ہمارے بزرگوں نے سن رکھا ہے، میں ناچیز تبرکاً پیش کر رہی ہوں اپنے بچوں کے لیے تاکہ وہ اس مجلس سے، محفل سے کچھ سیکھ کر اٹھے. کہ خود ہی بتاتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں سفر میں تھا اور راستے میں ایک شہید کا گھر آ گیا. مومنات، آپ جانتی ہیں کہ یہ مڈل ایسٹ میں، مشرق وسطیٰ میں شہیدوں کو بہت زیادہ تکریم دی جاتی ہے، تعظیم کی جاتی ہے. ہمیں تو اتنا مقام نہیں پتا شہداء کا، لیکن ان سے پوچھیے جنہوں نے اپنے جوان دے دیے، جو زندگی کا حاصل تھے، جن پہ محنت کی، ان کو اللہ کی راہ میں دے دیا.
تو شہداء کا بہت اکرام کیا جاتا ہے مڈل ایسٹ میں، بہت زیادہ ان کی قربانیاں ہیں. تو انہوں نے دیکھا راستے میں محسن عراقی صاحب نے کہ ایک شہید کا گھر ہے، تو ایک مرتبہ انہوں نے کہا کہ چلو شہید کے گھر والوں سے مل لیتے ہیں. تو کہا، خود ہی کہتے ہیں کہ میں شہید کے گھر گیا، ایک مرتبہ شہید کے والد نے دروازہ کھولا، ضعیف العمر آدمی تھے، اور ایک مرتبہ ان کے والد کے پاس بیٹھے. تھوڑی دیر کے بعد انہوں نے کہا کہ آغا نماز کا وقت ہو گیا، تو بہت خوشی ہے کہ نماز کے وقت میں آپ ہمارے گھر میں موجود ہیں، محسن عراقی جیسے اتنے بڑے آیت اللہ. تو کہا کہ آپ کے پیچھے نماز پڑھیں گے. تو ایک مرتبہ انہوں نے کہا ہاں چلیے دوبارہ سے آپ کا جو ہے وضو کرا دیتے ہیں. ایک مرتبہ آئے، انہوں نے کہا ٹھیک ہے. وضو کروانے کے لیے جب باہر آئے تو آغا نے کہا کہ شہید کا بوڑھا باپ مجھے خود لے کر گیا وضو کرانے کے لیے، اور کہا کہ ایک مرتبہ آپ وضو کیجئے میں آتا ہوں. تو وہ گئے دوڑے ہوئے جو والد تھے شہید کے، اور ایک مرتبہ تولیہ لے کر آئے. تو آیت اللہ محسن عراقی نے ایک مرتبہ جب وضو مکمل کر لیا تو بزرگ نے کہا کہ آپ اپنا وضو خشک کر لیجئے. تو محسن عراقی صاحب نے کہا کہ نہیں، آپ نے حدیث سن رکھی ہوگی کہ وضو کو خشک نہ کرنے سے 3 گنا بلکہ 30 گنا زیادہ ثواب نصیب ہوتا ہے. اس کو خشک نہیں کرنا چاہیے، وضو گیلا رہے. تو ایک مرتبہ اس بزرگ نے کہا جو شہید کے والد تھے، جس کی طرف میں اشارہ کر رہی ہوں، کہ آیت اللہ محسن عراقی فرماتے ہیں کہ اس شہید کے باپ نے، جو کہ کوئی تقریباً 85 برس کے بوڑھے آدمی تھے، انہوں نے کہا کہ کسی نے یہ حدیث آپ کو نہیں بتائی کہ اگر کوئی ایسا آدمی ہو جس کے سینے میں جوان کا غم ہو، اگر وہ تولیہ لے آئے تو اس کا دل ہی رکھ لو. اللہ اکبر. تو آغا نے کہا کہ میں تو فقہ پڑھا ضرور رہا تھا مگر دین کو پورا سمجھا ہی نہیں. دوسرا کا احساس کرنے سے دین پتہ چلتا ہے، کس میں کتنی ولایت ہے، دوسرے کے احساس کرنے سے نصیب ہوتی ہے. ماشاءاللہ، بہت خوب، بہت عمدہ. تو یہ کہنے لگے میں تو برداشت نہیں کر رہا تھا. ایسا جملہ جب سنا میرے ہاتھ پاؤں لرزنے لگے کہ عجیب جملہ کہہ دیا. یہاں تک کہ آیت اللہ قاضی تبادبائی سے ان کے شاگردوں نے پوچھا کہ آغا یہ آپ ہر روز یہ جو مدرسے کے باہر سبزی فروش ہے اور وہ گلی سڑی سبزیاں بیچتا ہے، تازہ سبزی نہیں بیچتا، آپ اس سے ہمیشہ سبزی کیوں خریدتے ہیں؟ تو کیا وجہ ہے؟ تو انہوں نے کہا برخوردار یہ سبزی والا بہت خوددار ہے، میں نے ایک بار اس کی مدد کرنے کی کوشش کی، اس نے میرے پیسے نہیں لیے، اب میں اس لیے اس کی پرانی گلی سڑی سبزیاں لے لیتا ہوں تاکہ یہ میری ولایت بھی برقرار رہے اور اس بیچارے کی جو ہے خودداری کو بھی اثر نہ ہو. اللہ تو اس سے مومنات ایک جملہ اچانک ذہن میں بی بی کے حوالے سے بھی یاد آ گیا کہ میں معذرت چاہتی، میں نے بات کو اپنے بہت طویل کر دیا، کہ جناب سکینہ جب شام کے راستے میں، مولانا بہت پیارا جملہ پڑھتے ہیں، یہ مصائب کا جملہ کیا کروں، کہ جب شام کے راستے میں رسیاں کھلی نا تو یتیموں کو بڑا احساس ہوتا ہے کہ کوئی گلے لگائے، کوئی سر پہ ہاتھ رکھے، کوئی پیار کرے. تو جناب سکینہ کی بھی جب رسیاں کھلی، جب شام کا وقت آیا، سب قیدیوں کو بٹھایا گیا، تو بی بی کی رسیاں کھلی تو دوڑتی ہوئی آئیں، ایک مرتبہ بھیا سجاد کے گلے میں باہیں ڈال دی، اور ظاہر ہے عمر میں اتنے بڑے تھے تو ایک مرتبہ محبت میں بھائی کے گلے میں باہیں ڈالی تو امام سجاد کی آواز آئی آہ. تو بہن نے کہا بھیا کیا بات ہے؟ کہا بہن یہ مجھے دھوپ میں بٹھائے رکھتے ہیں، دھوپ میں بیٹھنے سے میرا توق گرم ہو جاتا ہے، تو جب کوئی ہلاتا ہے نا تو میری گردن سے کھال اترنے لگتی ہے. تو بیوی نے یہ جملہ سنا تو ایک مرتبہ اتنے پیاس کا عالم تھا کہ عرب کی گرمی، صحراؤں سے گزرتے ہوئے آ رہے تھے، ایک مرتبہ جیسے ہی پانی ملا نا تو شہزادی نے پانی نہیں پیا، فوراً قریب آئی، بھائی کی زنجیروں پہ ڈال دیا. تو مولا نے کہا بی بی آپ صبح سے پیاسی ہیں، یہ آپ نے کیا کیا؟ کہ بھیا آپ نے ہی تو کہا تھا زنجیریں گرم ہیں، میں آپ کے توق کو ٹھنڈا کر رہی. اللہ اکبر. کہ احساس دیکھیے کہ 4 برس کی بچی ہے، کہ ہماری نظر میں تو ایسے بچوں کو تو یعنی ناک بھی صاف کرنا نہیں آتا ہے، کہ بی بی اتنا بڑا سبق دے رہی ہے دین کا، کہ اگر احساس نہ ہو تو پھر دینداری نہیں ہے، آپ اللہ کا قرب حاصل نہیں کر سکتے. بس مومنات کہ اگر ہمیں ان ہستیوں سے کچھ سیکھنا ہے نا تو ان کی شان پہ بھی آپ نعرے لگائیے، درود پڑھیے، لیکن ان کے فرمان کو بھی مانیے، فرمان کو ماننا زیادہ ضروری ہے. سبحان اللہ. کربلا کا سبق ہے، اس سے زیادہ رونا بہت بڑی عبادت ہے، گریہ کرنا امام حسین پہ، ان کی اولاد پہ، کربلا کے واقعات پہ بہت بڑی عبادت ہے. اس کا کوئی نعم البدل نہیں ہے، یہ قیامت کے دن نظر آئے گا، قبر میں اس کے آثار ہمیں نصیب ہوں گے بہت ہی بہترین. لیکن یاد رکھیے کہ ان کی زندگی سے ہمیں درس بھی لینا ہے. ایسا نہ ہو کہ ہم شہزادی کا دن تو منائیں لیکن اپنی زندگیوں میں ان کی زندگی سے کوئی سبق نہ لیں، کہ چھوٹی سی بچی ہے اور حجاب، اور بی بی کا رونا کیوں تھا؟ جو لوگ کہتے تھے بی بی روتی رہتی تھی، بھوک تھی، شاید پیاس لگتی تھی، بابا کو یاد کرتی تھی، نہیں،
वो हुसैन इब्ने अली की बेटी हैं। बीबी का रोना ये था कि सारी जो मेरी माँ हैं, मेरी फूफियां, उनके बाल लंबे हैं, उन्होंने अपने बालों से मुंह छुपा रखा है, मेरे बाल छोटे हैं, मैं पर्दा भी नहीं कर सकती, मेरा मुंह नहीं छुप सकता। अल्लाह अकबर, कि जहां इतना इल्म हो, इतनी मारिफत हो हिजाब के लिए, तो मैं अपनी बेटियों से दरख्वास्त करूंगी अपने हिजाब की हिफाजत कीजिए, ये नमाजों की हिफाजत कीजिए। और हिफाजत कैसे होगी? ये दीनदारी भी है और अखलाक भी बहुत अच्छा है। दीनदारी भी है, आपके अंदर एहसास भी है, और एहसास लोगों के साथ नहीं कीजिए, अपने घर से शुरू कीजिए, अपने माँ बाप का एहसास कीजिए, अपने बहन भाइयों का एहसास कीजिए। और जितनी खिदमत करेंगी, जितना घर में अच्छा अखलाक रखेंगी, आपकी इबादत भी कबूल है, आपकी जिंदगियां भी बेहतरीन है। बस मोमिन, आप मुझ गुनहगार को मौका दिया इस महफिल में आप लोगों ने। मैं किसी काबिल नहीं थी, लेकिन बहरहाल मैं दुआ परवरदिगार आलम से, बारेलाहा जो मदरसा है, ये मकतब इमाम असर है, अजल्लाहु ताला फरजहु शरीफ, परवरदिगारा इसको दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की इनायत फरमा। इलाही आमीन। बारेलाहा जो इस मकतब के बानी हैं, यहाँ की प्रिंसिपल हैं, यहाँ की असातिज़ा हैं, मुझे सबके नाम नहीं पता है, मैं बहुत माजरत के साथ, लेकिन माशाल्लाह बेहतरीन अंदाज से आप लोग मदरसा चला रहे हैं मकतब को। मेरी कल बहुत तफसीलन बात हुई ज़ाकिरा अहले बैत ज़ाकिरा रिजवी साहिबा से, तो मुझे बहुत खुशी हुई, दिल से मैं दुआएं दे रही थी, जैसे जैसे उनकी बातें सुन रही थी, बहुत दिल से खुश हूँ कि दुनिया में माशाल्लाह ऐसे भी अफराद मौजूद हैं, उस्ताद मोहतरम जैसे मेहदी हसन अली अकबर साहब जैसे, और हमारी बहन ज़ाकिरा रिजवी साहिबा जैसे, कि जो वाक़ईन खुलूस के साथ ऐसे मकातिब चला रहे हैं और बच्चों में इल्म को फरोग दे रहे हैं, जो बहुत वक्त की अहम जरूरत है। तो मैं नाचीज किसी काबिल नहीं हूँ, लेकिन दुआ करते हो परवरदिगारा इमाम असर का ज़हूर फरमा और मौला को खुशनुद और राजी फरमा परवरदिगारा के, जैसे ये अफराद जिस तरह से इतने प्यारे अंदाज से इल्म को लेकर चल रहे हैं। परवरदिगारा हाजरीन महफिल की तमाम हाजात को अपनी बारगाह में कबूल कर ले। जो जो बीमार हैं, खुसूसन हाजी साहब, हाजी मेहदी हसन अली अकबर साहब, मुझे पता चला वो अलील हैं, परवरदिगार आलम उनका साया, उनकी सरपरस्ती हमारे सरों पे रखना। हमें जरूरत है ऐसे पुराशोभ दौर में ऐसे असातिज़ा की, ऐसे बुजुर्गों की। परवरदिगारा इमाम के आने तक हमारे बुजुर्गों का साया हम पे सलामत रखना, इसलिए कि हमारे अल्फाज में वो तासीर नहीं है, हमें कुछ पता नहीं है, लेकिन हमारे बुजुर्गों ने जिस सादगी से इल्म को फरोग दिया, दीन फैलाया, परवरदिगारा हमारी जबानों में भी वो तासीर दे दे, हमें भी वैसा बना दे। परवरदिगारा इनकी तमाम कोशिशों को अपनी बारगाह में कबूल कर ले, और मेरी तमाम बहनों को समेत निगत बाजी, ज़ाकिरा रिजवी साहिबा, तमाम जो असातिज़ा हैं इस महफिल की, परवरदिगार उन सब की तौफीक़ात में इजाफा फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंता समीउल अलीम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत मौला जज़ाए खैर दे, मौला इलाही आमीन, मौला आबाद रखे, सेहत कामिला के साथ, सेहत कामिला के साथ, क्योंकि मकतब में मासूम नन्ही नन्ही परियां, नन्हे नन्हे फरिश्ते। मैं ये सोच रही थी अभी मेरी बहन आलिमा सैयदा मुना बुखारी साहबा, मैं आपकी बहुत बहुत तहे दिल से, ये मकतब सारे बच्चे सब शुक्रगुजार हैं आपके, कि आपने बहुत ही खुलूस अंदाज में, क्योंकि ये मकतब हमारा आपका नहीं बल्कि वक्त के इमाम ज़माना जल्लल्लाहु ताला फरजह का है। कल हमारे बाबा मकतब के फाउंडर हाजी मेहदी हसन अली अकबर अली जनाब के साथ हुज्जतुल इस्लाम की जो बात हुई, और उन्होंने मकतब की काबिशों को सराहा और बहुत ही खुश होकर ये एक ही जवाब दिया कि परवरदिगार उन वजूदों को चुनता है जो दीन के लिए, राह खुदा के लिए काम आने वाले होते हैं। बेशक बेशक, पता नहीं हम इस काबिल है नहीं है, मगर आप लोग जो सराह रहे हैं, यकीनन हमारी जिंदगी पता नहीं कितनी है, मगर हम रहे ना रहे, वक्त का इमाम कायम है। ये मकतब इमाम असर रज़ियल्लाहु ताला फरजह कायम रहेगा। तमाम जितने भी इस मकतब में पसे पर्दा और पर्दे के सामने काम करने वाले जितने भी अराकीन खिदमतगारान हैं, मासूम छोटे छोटे बच्चे, हम यही सोच रहे थे कि कैसे केक कटेगा,
कौन आएगा, और अचानक मकतब के ऑफिस में बच्चे अचानक आ गए, जिसे दावत, वो 4 साल माशाल्लाह माशाल्लाह। मासूम बच्ची, जिसके लिए अभी अभी हमारी बहन ने कहा है कि आगा का एक जुमला होता है कि बीबी जनाब सकीना की आह, अब गर्व ना होगा कभी बैयत का तखाजा, अब गर्व ना होगा कभी बैयत का सुभान अल्लाह। तखाजा, सद आहू की पहना चुकी जंजीर सकीना, सुभान अल्लाह जो सारे सुभान अल्लाह। यतीमों के लिए मरहम दिल है, एक ऐसी यतीमी की है तस्वीर सकीना, आहा, सुभान मजलूमी अल्लाह। शबीर समझ ना हो तो पढ़िए, कुरान मसाइब की है तफसीर सकीना, सुभान अल्लाह सुभान दुनिया अल्लाह। से बहुत गई सारे जमाने को सिखाकर। आज बीबी की विलादत है, मगर ये खुशी के आंसू है, और इन्हीं आंसुओं का नजराना मैं बीबी के खिदमत में भी पेश करना चाहती हूँ, और दुआओं के साथ कि मकतब में जो भी एक सदा पर लब्बैक कहकर मकतब के लिए जिन्होंने नजराने अकीदत गिफ्ट के तौर पर इस मकतब को सराहा है, इस मकतब के तमाम तर अराकीन का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। मेरे पास अल्फाज नहीं है, बस ये कहना चाहती हूँ कि दुनिया से गई सारे जमाने को सिखाकर आदाब आजादारी शब्बीर सकीना, मौला आप सुभान सबको अल्लाह आबाद सुभान रखे, अल्लाह। इलाही आमीन क्योंकि इलाही आमीन। इस्लाम कहाँ पाएगा मासूम गवाही, तारीख से हट जाए जो बेशीर सकीना, बीबी सकीना की विलादत के खास मौके पर ये मकतब का जश्न रखा गया था, और बच्चे बहुत शिद्दत से इंतजार कर रहे थे, क्योंकि हमने 12 रजब और मुरज्जब को बच्चों का रिजल्ट, जो जल्दी के सबब बच्चों को मैं कुछ कह नहीं पाई, मगर बच्चों में सबसे आला और मुमताज दर्जे जिन्होंने पाए, मैं उनका नाम इस खुशी के मौके पर बीबी जनाबे मासूम सकीना सलाम अलैहा की विलादत बासआदत के सदक़े में उन मुमताज बच्चों को मुमताज घड़ी में केक काटने से पहले ये गिफ्ट देना चाहती हूँ कि सबसे नुमाया दर्जा जिसका आया है 1 मिनट से भी कम, वो डॉक्टर तस्कीन की बेटी और मकतब की जान, मकतब की नन्ही सी परी इनाया जहरा है। माशाल्लाह माशाल्लाह। और उस बच्ची के हक में आप सब एक बुलंदर दुरूद भेजे, उसके माँ बाप की सलामती, दादा दादी नाना नानी की सलामती, उसके बाद 1 मिनट में मोहम्मद हुसैन, और उसके बाद अलीशा जो नांदेड़ से है महाराष्ट्र, उस बच्ची ने 1 मिनट में जवाब दिए थे, और उसके बाद दुराइन को ज्यादा वक्त लगा, शतीता है जो बीबी शतीता के नाम से ये बच्ची ने अभी तकरीर की है, माशाल्लाह माशाल्लाह। 1 मिनट में मुमताज रिजल्ट लेकर आई है। उसके बाद शाजील है जो बहुत नन्ही सी परी है, उसने भी 1 मिनट में मुमताज रिजल्ट लाई है। उसके बाद मोहम्मद अली खान है जो 1 मिनट में मुमताज रिजल्ट। उसके बाद मोहम्मद अली खोजा है, ये बच्चा नाबीना है, मगर ये बच्चे की तालीम, इसको हम मकतब में आला दर्जात इसके खुद की मेहनत की वजह से मिले हैं। नाबीना होते हुए भी, नजर नहीं आता फिर भी मकतब में मारिफत की पढ़ाई पढ़ने के लिए इस बच्चे को जिसने दाखिला दिलाया है वो यास्मीन खोजा है। रिदा फातिमा ने 3 मिनट लगाए, मगर फिर भी हम उसे मुबारकबाद पेश करते हैं। यूसुफ रजा जो नांदेड़ से है, उसने 1 मिनट में जवाब दिए और आला दर्जात में शामिल रहा, यानी मुमताज दर्जात में सिर्फ चंद बच्चे हैं, और उनमें सबसे मुमताज इनाया जहरा है, और इनाया जहरा और शकीदा को मुमताज दर्जात के लिए और बुलंद मर्तबे के लिए तमाम तर मकतब के बच्चे जितने भी हैं जिन्होंने कामयाबी हासिल की, उन सब की खुशी के खातिर ये जश्न जो है बीबी जनाबे मासूम सकीना सलाम अलैहा का मुनक्किद किया गया था, और आज
ये मासूम बच्चे जो आ चुके हैं, इन बच्चों को के साथ साथ मैं उन तमाम बच्चों को जो अभी इस वक्त इस मकतब में मौजूद है, भले ही हम यहाँ हैं, आप लोग अपनी जगह पर हो, मगर इन नन्हे फरिश्तों, क्योंकि जिक्र मासूम सकीना था, तो अजब नहीं कि अर्श से फर्श पर पहले अर्श के रहने वाले इस महफिल में आए हों। यकीनन फरिश्ते इस महफिल में मौजूद हैं और उनका इमाम ज़माना जल्लल्लाहु ताला मौजूद है। आइए हम इस खुशी के मौके पर बीबी जनाब सकीना सलामुल्लाह अलैहा के बर्थडे पर हम नजराना अकीदत केक का तबर्रुक की शक्ल में, जिस पर हम कोशिश कर रहे हैं कि बच्चों को खुश करें, इनाया जहरा, शतीता, मोहम्मद अली खान, मोहम्मद हुसैन और शाजिल, शाहजान, दुरैन और दुरैन के साथ अलीशा दुरैन, जी मैम, यूसुफ रजा, थैंक यू मैम। मौला आप सबको आबाद रखे। जो बच्चे मुमताज रहे हैं उनके लिए खास तौर पर दुरूद और सलाम की मुबारक मैम। नजराना पेश कर रहे हैं। आप सबको मुबारक हो। बाआवाज़ से बुलंद सलवात थैंक यू मैम। जो नाबीना है, नजरों से उसे दिखाई नहीं देता, उस बच्ची का नाम महक जहरा है। बावजूद उसके कि उसके शिकम का ऑपरेशन स्टमक का होने के बावजूद उसने भी एग्जाम में हिस्सा लिया था और वो भी कामयाब हुई। माशाल्लाह, और माशाल्लाह। उसकी जो वो आंखें, जिसे कहते हैं ना कि जो अल्लाह किसी को अगर कोई उससे हिस्स छीन लेता है तो कुछ ना कुछ उसे जरूर अता फरमाता है। ये माशाल्लाह मकतब की बच्ची जो मकतब को बहुत चाहती है, वक्त से पहले लॉगिन करके बैठ जाती है। ये ऑनलाइन इंटरनेशनल ओपन यूनिवर्सिटी के तमाम तर तालिबे इल्म को शहजादी जनाब सकीना सलामुल्लाह अलैहा की विलादत बहुत बहुत मुबारक हो। और अब हम सारे मकतब के बच्चों की जानिब से डॉक्टर अली जो औरंगाबाद में मौजूद है, हमारी ये बेटी, इसका नाम बतूल है। बतूल के साथ हमारा एक फर्जंद है जिसका नाम देखिए, नन्हे नन्हे बच्चे कैसे आ गए। ये मासूम बच्चे जिसका नाम मेहदी रजा है। इस बच्चे की माँ बहुत ही प्यारी है। अब हम ये चाहते हैं कि बतूल और मेहदी रजा दोनों मिलकर माशाल्लाह। जनाब सकीना सलामुल्लाह अलैहा का, अगर आप लोगों की इजाजत हो तो ये केक काटेंगे। बिस्मिल्लाह, बच्चे बिस्मिल्लाह। यहाँ पर नोश फरमाएंगे, मगर टेस्ट आपकी जबानों पर होगा। इंशाल्लाह। हम चाहते हैं कि बच्चे ये हमारी बतूल भी देखे, उसके आंखों में बीबी जनाब सकीना का नाम लेते ही आंसू आ गए, मगर बीबी को आज खुश करने के लिए ये मासूम बच्चे आए हैं। और एक नन्ही सी परी आ गई है, वो तो माशाल्लाह बहुत ही प्यारी गुड़िया है। और आप लोग इस वक्त देख रहे हैं इस बच्चों को, माशाल्लाह। ये देखिए कौन कहता है मेरी इतनी औलादे हैं, आज पूरी दुनिया में मेरी औलादे मौजूद है। माशाल्लाह, माशाल्लाह। इन मौला बच्चों को सलामत सलामती रखे। के साथ हिफ्ज़ व अमान में रख। नारे हैदरी, या नारे खैबरी। ये हमारी सदफ का बेटा है और ये मेरे मासूम बच्चे सब मिलके सलवात भेजे बावाज़े बुलंद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखिए हाथ से केक कटा है। माशाल्लाह माशाल्लाह। माशाल्लाह। मौला सलामत रखे। माशाल्लाह माशाल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह। इसी के साथ आज की महफिल, और मैं इस वक्त खासिर हूँ कि कुछ अल्फाज कहूँ, क्योंकि मुझे बेहद खुशी है कि मेरे बच्चे भी आए हैं और साथ में तमाम तर कहाँ से कौन सी कंट्री देखिए मौजूद बच्चे इस वक्त खुशियां मना रहे हैं। और मैं इस वक्त
कहूंगी जो हिदायत टीवी की प्रेजेंटर हैं, मैं उनसे कहूंगी कि चंद अल्फाज कहें और इस महफिल को जो बहुत ही बुलंदी तक पहुंच चुकी थी और ये मारिफत की बुलंदी परवरदिगार एक को नसीब फरमाए। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया। मैं तमाम मकतबे अल अस्र की जो स्टाफ है, मैनेजमेंट है, ऑर्गेनाइजर्स हैं और असातिज़ा हैं, उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि इतने खूबसूरत प्रोग्राम को माशाल्लाह उसका हिस्सा मुझे बनाया। और आपने, मैं हिदायत टीवी की तरफ से भी आप लोगों का शुक्रिया अदा करती हूँ कि आपने इतना खूबसूरत प्रोग्राम जो है हमारे साथ शेयर किया और बीबी की विलादत जो है वो इस प्लेटफॉर्म पे बनाई है। बस आखिरी में चलते चलते शुक्रिया के बाद मैं बीबी की बारगाह में जो है वो चंद जो है वो पेश करना चाहूंगी अशार, और ये दुआया कलमात है तमाम हमारे बच्चों के लिए जो यहाँ पे मौजूद है कि तहरतों का खुलासा हुसैन की बेटी, हुसैन का है असासा हुसैन की बेटी, रुखे रबाब का किबला हुसैन मौला है, दिले रबाब का काबा हुसैन की बेटी, रसूल पाक का है नाज फातिमा जहरा, रसूल पाक का है नाज फातिमा जहरा, है नाज फातिमा जहरा हुसैन की बेटी। और इस शेर पे जरा तवज्जो दीजिएगा कि अलम के सामने पहुंचा मुराद पूरी हुई, अलम के सामने पहुंचा मुराद पूरी हुई, अभी तो सिर्फ कहा था हुसैन की बेटी, अभी तो सिर्फ कहा था हुसैन की बेटी। तो इस दुआ के साथ अपने प्रोग्राम का इख्तिताम करते हैं कि खुदावंद ताला वसीला शहजादी सकीना आप लोगों के दामनों को गोहरे मुराद से भर दे और इंशाअल्लाह ताला इस अपनी बारगाह में इस महफिल को, इस बज़्म को जो है वो कबूल मंजूर फरमाए। बहुत शुक्रिया आपका। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।